बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं और शाकिर दो ही बहन भाई। जब से वालिदैन की वफ़ात हुई थी तब से एक ही कमरे में छोटे से घर में रहने पर मजबूर थे। ज़िंदगी के कोई वसाइल नहीं थे। अम्मा अब्बा की वफ़ात के बाद ज़िंदगी ने इस कदर मजबूर किया कि दर दर की ठोकर खाने पर मजबूर हो गई। शाकिर 18 साल का था जबकि मैं इससे 2 साल बड़ी थी। हम दोनों ही एक दूसरे का सहारा थे। घर में एक दूसरे से बातें करते वक्त गुजर जाता। अब तो हमारे पास मकान के किराए के लिए भी पैसे ना होते। आखिरकार एक बैठक की मजबूरन लेना पड़ी। दोनों बहन भाइयों को एक ही कमरा काफ़ी था, लेकिन खाने का भी तो बंदोबस्त करना पड़ता है। जल्दी मैं और भाई काम की तलाश में निकले। मुझे तो सिलाई सेंटर में काम मिल गया था और यहाँ से कभी 50 और कभी 100 रुपये मिल जाते। इन पैसों से हम एक वक्त का खाना खा लेते थे। लेकिन मैंने कुछ दिनों से महसूस किया कि शाकिर गुमसुम रहता है। मैंने इससे पूछने की कोशिश की मगर इसने कुछ ना बताया। एक रात शाकिर ने ज़ोरदार चीख मारी। उठकर देखा तो वो सामने बैठा हुआ था। ऐसा लगा जैसे उसने कोई डरावना ख्वाब देख लिया हो। मैंने पूछा क्या हुआ, ठीक हो? कहने लगा आज के बाद तुम सिलाई सेंटर नहीं जाओगी। तुम्हारी फिक्र रहती है न जाने कोई हादसा ना पेश आ जाए। वो मेरी तरफ देखकर रोने लगा। मुझे अपने भाई को देखकर बेइंतहा प्यार आया। भाई, मैं सिलाई सेंटर नहीं जाऊंगी तो हम खाएंगे कहाँ से? और इस मकान का किराया भी तो बढ़ चुका है। वो खामोश था। उस दिन के बाद हमारे बीच कोई बात न हुई। मैं हैरान थी कि ऐसा क्यों हो रहा है। एक कमरे में रहते हुए हम बात नहीं कर पाते। वो बाहर से आता, वॉशरूम में चला जाता। उसके हाथ में काले रंग का शापर होता। मैं यह देखकर उलझ जाती। मैं समझती कि शायद वो अपने लिए कोई खाने की चीज़ लाया होगा, लेकिन मेरा भाई मुझसे इतना प्यार करता था, वो अकेले में ये कैसे खा सकता था। मैंने अपने भाई की निगरानी करना शुरू कर दी। वो जब भी आता मैं उसे बाहर भेज देती बाजार से कुछ मंगवाने। वो चुप करके चला जाता तो मैं कमरे के बाथरूम का पूरा जायजा लेती, मगर कुछ भी ना मिलता। मैं हैरान होती कि मेरा भाई खाली शापर वॉशरूम में क्यों ले जाता है। सोच सोच कर मेरा दिमाग चकराने लगा। फिर एक दिन मैंने बाथरूम से फ्लश वाली टैंकी का ढक्कन खोला। सामने का मंजर देखकर मैं शर्म से पानी पानी हो गई। मैंने सोचा भी नहीं था मेरे भाई की हकीकत ये होगी। मेरे भाई ने काफ़ी दिनों से शॉपर लाना छोड़ दिए थे, लेकिन आज जो मालूम हो उसके बाद किसी वजाहत की ज़रूरत नहीं थी। बहरहाल मैं चुपचाप होकर बैठी रही। मैंने सोच लिया इस मामले में चुप ही रहूँगी, लेकिन मसले का हल ज़रूर ढूंढूंगी। इत्तेफाक से अगले दिन दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाज़ा खोला तो सामने समरीन खड़ी थी। समरीन को देखकर मेरे चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। वो मेरी सिलाई सेंटर वाले वक़्त की सहेली थी। भाई के सख्त मना करने की वजह से मैंने सिलाई सेंटर जाना छोड़ दिया था कि घर का खर्चा वो खुद ही चला लेगा। मुझे कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपने घर में ही रहने लगी, अपने दोस्तों के साथ भी बाहर ना निकलती। मगर समरीन मेरी बहुत अच्छी सहेली थी, इससे गपशप भी काफ़ी थी। वो आज खुद मिलने आई थी। मैं इसे कैसे इनकार कर देती। उसने बताया कि वो मुझे बहुत याद करती है और सिलाई सेंटर की औरतें भी मुझे बहुत याद करती हैं। वो चाहती हैं कि मैं वापस आ जाऊं। मैं उसकी बात सुनकर मुस्कुराने लगी। मेरा भाई मुझे बाहर जाने की इजाज़त नहीं देता। फिर समरीन ने एक ऐसी बात कही जिसे सुनने के बाद मैं घर में नहीं रह सकती थी। उसने बताया कि हमारे सिलाई सेंटर की सरबराह सबिया की बेटी की शादी है। तो मैंने सोच लिया कि मैं उसकी बेटी की शादी में ज़रूर जाऊँगी, क्योंकि उसने मुश्किल वक्त में मेरा बहुत साथ दिया था। दूसरी तरफ मैं सोच रही थी कि मैं अपने भाई वाला मसला सबिया आंटी को ज़रूर बताऊंगी कि मेरे भाई के साथ ये मसला दरपेश है। जो हकीकत उस दिन जानी थी इस बारे में भी जिक्र करना था। फिर मैंने अपने भाई से बाहर जाने की बात की, मगर उसने साफ इनकार कर दिया। मैंने उसे शादी का नहीं बताया। अगर मैं इसको ऐसा बताती तो वो ये समझता कि सिलाई सेंटर जाने के बहाने कर रही है। मैंने उसको कहा कि मेरी एक सहेली की शादी है, मैं वहाँ जाऊँगी, तुम्हारी एक नहीं सुनूंगी। मेरा भाई मुझसे छोटा था, उसने मुझे जाने की इजाज़त दे दी। 3 दिन बाद मुझे समरीन के साथ जाना था। उस दिन भाई सुबह 6 बजे ही चला गया था। उसने नाश्ता भी मेरे साथ नहीं किया था। मैंने नाराज़गी समझा। मैं समरीन के साथ 4 बजे चली गई थी। मुझे शाकिर की फ़िक्र हो रही थी क्योंकि वो अभी तक घर नहीं आया था। मैं सभी के घर पहुंची, वहाँ अलग ही रौनक लगी हुई थी। थोड़ी देर बाद बारात को शोर सुनकर सारी लड़कियाँ बाहर की तरफ भागी। वो बड़े ठाठ से आए थे। औरतों ने सही बिशाश रंग के जोड़े पहने थे। हमें उनके सामने एहसास कमतरी हो रहा था। न जाने क्यों मेरा दिल बेचैन हो रहा था। वहाँ ख्वाजा सरा नाच रहे थे। अचानक मेरी नज़र एक चेहरे पर पड़ी
میں اسے دیکھ کر دیکھتی ہی رہ گئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں بھاگ کر اس کے قریب گئی تو وہ میرا بھائی تھا۔ اسے ناچتے ہوئے دیکھ کر میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہاں میں اسے کچھ نہ کہہ سکی۔ شاید اس نے مجھے نوٹس نہیں کیا تھا، وہ بے خبر تھا، مگر میں اسے دیکھ چکی تھی، پہچان بھی چکی تھی۔ اب میں سمرین کے بجائے خواجہ سراؤں کے طاق میں لگ گئی۔ میں اچھی طرح سے اپنے چہرے کو نقاب سے ڈھانپ لیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے ایسا لگا کہ یہ میری نظر کا دھوکہ ہو، خدا نہ کرے کہ یہ میرا بھائی ہو۔ وہی نین نقش، وہی چال ڈال، میں کیسے بھول سکتی تھی کہ یہ میرا بھائی ہے۔ بھائی سب سے کم عمر لگ رہا تھا، جبکہ باقی خواجہ سرا بڑے تھے۔ میرے دل میں خطرے کی گھنٹی بجی۔ تھوڑی دیر بعد نکاح ہوا اور پھر بارات جانے لگی تھی۔ بہرحال یہ شادی اختتام کو پہنچی۔ خواجہ سرا تو لوارث ہوتے ہیں۔ میں نے دیکھا اب ان کی آنکھیں بجھی بجھی تھی۔ شادی کی بھگدوڑ میں سمرین کو میرا خیال نہ رہا۔ خواجہ سرا کی ٹولی نکلی تو میں بھی نقاب اوڑھ کر ان کے پیچھے پیچھے چلی گئی۔ ڈر تو بہت لگ رہا تھا کہ یہ خواجہ سرا رات کے اس وقت نہ جانے کہاں جائیں گے، لیکن ان کی باتوں اور ان کے انداز سے معلوم ہوا کہ یہ لوگ برے انسان نہیں ہیں۔ آپس میں معصوم باتیں کرتے کرتے اپنے ٹھکانے کی طرف جا رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد یہ گھر میں داخل ہوئے۔ میرا بھائی بھی ان کے ساتھ اندر چلا گیا۔ میں دیوار سے چپ کر دیکھتی رہی، شاید وہ اپنے حصے کے پیسے لیتے ہوئے آئے۔ میں دیوار کے ساتھ کھڑی روتی رہی۔ میرا بھائی اپنا حولیہ درست کرتے ہوئے باہر آیا۔ اس نے مجھے نہیں دیکھا۔ اس نے گلی میں قدم بڑھائے تو میں اس کے پیچھے پیچھے چلی گئی۔ وہ تیز تیز قدم بڑھاتے ہوئے آگے جا رہا تھا۔ تھوڑا آگے جا کر اس نے ایک ریڑھی سے پھل خریدے، پھر اس نے اپنے گھر کی طرف رخ کیا۔ چلتے چلتے ہمارا گھر آ گیا۔ میں اس کے پیچھے ہی تھی۔ گھر کا دروازہ جب بند دیکھا تو اس نے چابی نکالی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میری بہن آج شادی پر گئی ہوئی ہے۔ دروازہ کھول کر وہ داخل ہوا تو میں بھی اس کے ساتھ اندر داخل ہو گئی۔ اس نے مجھے یوں حیرت سے دیکھا تو میں نے اس کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مار دیا۔ وہ میری طرف دیکھنے لگا۔ اس کے ہونٹوں پر وہ ابھی بھی لپسٹک لگی ہوئی تھی جو اس نے شادی والے گھر میں لگائی تھی، مگر حلیہ بدل چکا تھا۔ اکثر وہ باہر سے آ کر منہ پر ہاتھ رکھے ہوئے واش روم کی طرف چلا جایا کرتا تھا۔ مجھے سب سمجھ آ گئی تھی۔ میں شاکر پر شور کرنے لگی، آخر اتنی بھی کیا مجبوری تھی کہ تم نے اپنے مرحوم باپ کو تکلیف دینے کے لیے یہ کام کر ڈالا؟ میری آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ کیا مطلب باجی، میں نے کیا کیا؟ وہ ابھی تک حیران تھا۔ انجان مت بنو شاکر، میں شادی میں سب دیکھ کر آ چکی ہوں کہ تم کس طرح زنانہ انداز میں ڈانس کر رہے تھے۔ وہاں دیکھ کر مجھے شرم آ گئی کہ میں تمہاری بہن ہوں۔ میں نے ایک زوردار تھپڑ اس کو پھر سے مارا۔ ایک میں ہی تو اس کا سہارا تھی، آج میں ہی اس پر برس پڑی تو اس پر کیا بیتی ہوگی وہ میرے پاؤں پڑ گیا۔ باجی تم نہیں جانتی میں نے کتنی بڑی قربانی دی ہے۔ یہ کہتے ہوئے شاکر رونے لگا تو مجھے بھی رونا آ گیا۔ اس سب کاموں میں تم کب پڑے؟ تمہیں یہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تمہاری بہن تھی نا۔ وہ کہنے لگا باجی سمجھنے کی کوشش کرو، میں تمہارا بھائی ہوں، کمانا میرا فرض ہے، میں ہی کماؤں گا۔ اس کی بے بسی آنکھوں سے جھلک رہی تھی۔ میرے بھائی روزی کمانے کے تو ہزاروں طریقے ہیں۔ میں نے اس کو سمجھایا تو وہ ہچکیاں لے کر رونے لگا۔ تم یہاں سے سلائی سینٹر جاتی ہو، اس دن جب جا رہی تھی تو میں صبح صبح تمہارے پیچھے آیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ ایک بدگماش آدمی تمہارے پیچھے پیچھے آیا تھا۔ مجھے اس کو دیکھ کر بہت غصہ آیا، لیکن میں نے اسے کچھ نہیں کہا۔ لگا کہ شاید وہ کسی کام سے جا رہا ہو، مگر اس کی نظر آپ پر تھی، اس کے ارادے ٹھیک نہیں لگ رہے تھے۔ پھر اس نے تمہارے پیچھے لپکنے کی کوشش کی تو میں نے اسے وہیں جا لیا۔ اس دن کے بعد میری غیرت نے گوارا نہیں کیا کہ میں تمہیں گھر سے باہر جانے دوں۔ اکیلی لڑکی کے لیے یہ زمانہ بڑا ہی خراب ہے۔ باجی گلی میں روتا ہوا آ رہا تھا تو ابرار مل گیا۔ ابرار مجھے اس ڈیرے پر لے گیا۔ وہ بھی اپنی بیوی بچوں کے لیے کماتا تھا۔ وہ کہتا کہ ہم سب بھی تقریباً مرد ہیں، لیکن اپنی مجبوری کے تحت یہ سب کرنے پر مجبور ہیں۔ لیکن میں نے اس کی بات پر غصہ کیا۔ پھر میں نے سوچا اور یہ کام کرنے پر آمادہ ہو گیا۔ شروع میں مجھے بہت مشکل ہوا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ مجھے یہ کام اچھا لگنے لگا۔ میں خود میں ناچتی تھرکتی روح کو محسوس کر کے اپنے ضمیر کو سلا دیتا تھا۔ میں ڈرتا تھا کہ کبھی تجھے حقیقت معلوم نہ ہو، اس لیے روزانہ شاپر میں اپنی کپڑے ڈال کر فلیش میں رکھ دیتا تھا۔ باجی میں جانتا ہوں میں نے غلط کیا ہے، مگر میں نے سب تمہارے لیے کیا۔ یہ سن کر ہم دونوں بہن بھائی بے بسی کے آنسو بہانے لگے۔ کچھ دن وہ بھی گھر سے باہر نہیں گیا کیونکہ اس کا دل مرجھا گیا تھا۔ میں نے کہا شاکر آج بہن کو حقیقت معلوم ہوئی تو اتنے شرمندہ ہو،
سوچو کل تمہارے دوستوں کو اس کی خبر ہوگی تو وہ تمہارے بارے میں کیا سوچیں گے۔ میری بات پر اس نے سوچنا شروع کر دیا۔ پھر اس نے خواجہ سرا کی محفل چھوڑ دی، محنت مزدوری شروع کر دی۔ ریلوے اسٹیشن پر ایک کلی کی حیثیت سے کام کرتا رہا۔ اس کے بعد ریلوے کے آفیسر نے ایسے متاثر ہو کر اپنے گھر میں ڈرائیور رکھ لیا۔ زندگی گزرتی رہی، بھائی نے مجھے بیاہ کر رخصت کیا، پھر اپنے گھر شادی کر کے چھوٹی سی دنیا بسا لی۔ ایسے بھائی خوش قسمت بہنوں کو ہی ملتے ہیں۔ دوستوں، مزید سچی کہانیاں سننے کے لیے محمد اسماعیل وائس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل پر کلک کریں۔